आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। बिहार असेंबली इंतखाबात के वोटों की गिनती कल सुबह 8 बजे शुरू होगी। इस दौरान कई उम्मीदवारों की सियासी किस्मत का फैसला होगा। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कर्ज गारंटी स्कीम से आलमी मुसाबका आराई में इजाफा होगा और कारोबार में आसानी होगी। साथ ही ये भारत को खुद कफील मुल्क बनने में भी मदद करेगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से दस्तखत करने के बाद अमरीकी तारीख का सबसे बड़ा शटडाउन खत्म हो गया है। बेदखल की गई वजीर-ए-आजम शेख हसीना के केस के फैसले की तारीख के ऐलान के बाद मुल्क में बढ़ते सियासी तनाव के दौरान बांग्लादेश हाई अलर्ट पर है और मर्दों की क्रिकेट में इंडिया ए और जनूबी अफ्रीका ए के दरमियान 3 एक रोजा बैनुल अक़वामी मैचों की सीरीज का पहला मैच गुजरात के राजकोट में जारी है। अब खबरें तफसील से। बिहार असेंबली इंतखाबात के वोटों की गिनती कल होगी, जो 38 जिलों में 46 मराकिज पर कराई जाएगी। वोटों की गिनती का अमल सुबह 8 बजे शुरू होगा। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों को 3 सतही हिफाजती निजाम के तहत स्ट्रांग रूम्स में रखा गया है। इहाते की दाखिली सलामती के लिए मरकजी मुसल्लह पुलिस फोर्स को तैनात किया गया है, जबकि इहाते के बाहर की सलामती की जिम्मेदारी रियासती पुलिस को सौंपी गई है। इसके अलावा सीसीटीवी कैमरे और सलामती के दीगर इंतजामात भी किए गए हैं। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कल मरकजी काबीना की जानिब से बरामदकारों के लिए क्रेडिट गारंटी स्कीम को मंजूरी दिए जाने से आलमी मुसाबकत में इजाफा होगा। बिला रुकावट कारोबार को यकीनी बनाया जा सकेगा और भारत को खुद कफील बनाने में मदद मिलेगी। सोशल मीडिया की कई पोस्ट में जनाब मोदी ने मरकजी काबीना के फैसले को सराहा। उन्होंने मजीद कहा कि एक्सपोर्ट प्रमोशन मिशन ईपीएम बरामदात के शोबे में मुसाबकत को बेहतर बनाएगा और इससे एमएसएमईज को भी मदद मिलेगी। जनाब मोदी ने इस बात का भी जिक्र किया कि ईपीएम से एक ऐसा तरीक़ाकार मैकेनिज्म तैयार करने के लिए मुतालिका फरीकों को एक साथ लाने में मदद मिलेगी जो नतीजा खेज और मौसर हो। वजीर-ए-आजम ने जोर देकर कहा कि अहम मादनियात की रॉयल्टी शरहों को माकूल बनाने के फैसले से पायदारी और खुद कफालत को फरोग हासिल होगा। उन्होंने ये भी कहा कि इस कदम से सप्लाई सिलसिला मुस्तहकम होगा और रोजगार के नए मौके पैदा होंगे। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी इस महीने की 19 तारीख को तमिलनाडु के शहर कोयम्बटूर जाएंगे। वो कुदरती खेती बाड़ी से मुतालिक जनूबी भारत चोटी कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे, जिसका एहतमाम तमिलनाडु में किसानों की अंजुमनें करेंगी। वजीर-ए-आजम ऑर्गेनिक ज़राअत में महारत रखने वाली जनूबी रियासतों के 50 साइंसदानों से बातचीत करेंगे। चोटी कॉन्फ्रेंस में वसी बुनियादों वाली कुदरती खेती बाड़ी के लिए पॉलिसियां वज़ा की जाएंगी। मुंतजिमा कमेटी के कोऑर्डिनेटर पीआर पांडियन ने कहा है कि इस कॉन्फ्रेंस से कुदरती खेती बाड़ी से मुतालिक बेदारी पैदा होगी। जुनूब मगरबी दिल्ली के महिपालपुर इलाके में आज सुबह मकामी लोगों ने उस वक्त खौफ व हिरास फैल गया जब बस का एक टायर फटने से जोरदार धमाका हुआ। दिल्ली फायर सर्विस के ओहदेदारों ने बताया कि उन्हें सुबह तकरीबन 9:18 पर कॉल आई और आग बुझाने वाली 3 गाड़ियां मौके पर भेज दी गईं। दिल्ली पुलिस ने एक बयान में कहा है कि वहां पर कोई मुश्तबा चीज नहीं पाई गई। मकामी लोगों से तफ्तीश के दौरान एक गार्ड ने बताया कि धौलाकुआं की जानिब जाने वाली डीटीसी बस का पिछला टायर फट गया था। मुल्क कौमी गीत वंदे मातरम के 150 साल पूरे होने का जश्न मना रहा है। ऐसा एक गीत जिसने भारतीयों की नस्लों को मुत्तहिद किया, उरूज बख्शा और उनमें हुब्बुल वतनी का जज्बा जगाया। वंदे मातरम जिसकी गूंज जिद्दोजहद आजादी में सुनाई दी, आज हमारे नुमाइंदे उस गीत पर खुसूसी रिपोर्ट पेश कर रहे हैं। वंदे मातरम की ताकतवर अपील सिर्फ लफ्जों में ही नहीं बल्कि भारत की जद्दोजहद आज़ादी में भी नजर आती है। ये कौमी परचम के शुरुआती वर्जन पर भी नजर आई। इसका हर डिज़ाइन आज़ादी के मतवालों के ख्वाबों और जज्बे की अक्कासी करता रहा। साल 1904 में सिस्टर निवेदिता ने वज्र परचम पर बंगाली जबान में वंदे मातरम लिखकर इसे डिज़ाइन किया।
یہ پرچم جلد ہی مزاحمت کی مضبوط علامت بن گیا اور بنگال کی تقسیم کے دوران میٹنگوں اور جلسوں میں نظر آنے لگا. اس کے بعد سال 1906 میں کلکتہ کانگریس میں فخر کے ساتھ اسے لہرایا گیا. وندے ماترم محض نعرے سے آگے بڑھ کر نظریے، جرت اور قومی فخر کی تحریک بن گیا. فلسہ ولیمز کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے ضمیر رضوی. یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں. 31واں کولکاتہ بین الاقوامی فلم فیسٹیول آج ختم ہو رہا ہے. فیسٹیول کا افتتاح 6 نومبر کو کیا گیا تھا. پیش ہے ایک رپورٹ. 31واں کولکاتہ بین الاقوامی فلم فیسٹیول آج شام رابندر سدن آڈیٹوریم میں ایک پروگرام کے ساتھ ختم ہو جائے گا. بین الاقوامی اور بھارتی فلم زمروں میں بہترین فلموں اور بہترین ہدایت کاری کے لیے نقد انعام کے ساتھ ساتھ رائل بنگال ٹائیگر ٹرافی دی جائے گی. فلم فیسٹیول کے دوران 21 سنیما ہالز میں 39 ملکوں کی 215 فلمیں دکھائی گئیں. اس سال معروف فلم ساز رتک گھٹک کی زندگی اور خدمات سے متعلق خصوصی پروگرام، سیمینار اور نمائش کا انعقاد کیا گیا. ہدایت کار رمیش سپی نے ستیہ میموریل لیکچر دیا. کولکاتہ سے کلیان لاہا کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں رضی احمد. سپریم کورٹ نے پنجاب اور ہریانہ حکومتوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ دلی اور قومی راجدھانی خطے میں فضائی آلودگی کے لیے ذمہ دار پرالی جلانے کی روک تھام سے متعلق اقدامات پر مبنی رپورٹ پیش کریں. چیف جسٹس بی آر گوئی اور جسٹس کے ونود چندرن پر مشتمل بینچ نے ان ریاستوں سے کہا ہے کہ وہ دلی اور قومی راجدھانی خطے میں فضائی آلودگی کے معاملے پر اگلے ہفتے سماعت کریں گے. وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے دلی دھماکہ واقعے کے بعد اظہار یکجہتی کرنے پر جنوبی کوریا کے وزیر خارجہ چو یون اور سنگاپور کے خارجی امور کے وزیر ووین بالا کرشنن کا شکریہ ادا کیا ہے. سوشل میڈیا پوسٹ میں ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ بھارت سنگاپور اور جنوبی کوریا کے جذبے کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. کانگریس کی جانب سے منظور کی گئی قرارداد پر امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی دستخط کے بعد امریکی تاریخ کا سب سے بڑا شٹ ڈاؤن ختم ہو گیا ہے. اس قرارداد کے ذریعے وفاقی کارروائیوں کی مالی اعانت کی راہ ہموار ہو گئی ہے. ریپبلکن اور ڈیموکریٹ قانون سازوں کے درمیان 43 دن سے جاری تعطل کل اس وقت ختم ہو گیا جب ایوان نمائندگان نے سینیٹ کی جانب سے پاس کی گئی قرارداد کو منظوری دی. اس تعطل کی وجہ سے حکومت مفلوج ہو کر رہ گئی تھی. یہ ڈیموکریٹ قانون سازوں کے لیے جھٹکا ہے جو سابق صدر براک اوباما کی مدت کے دوران منظور کیے گئے صحت بیمہ پروگرام اوباما کیئر کے تحت سبسڈیز فراہم کرنے کا مطالبہ کر رہے تھے. ایک بیان میں صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ شٹ ڈاؤن کی وجہ سے 43 دنوں تک لوگوں کے بری طرح متاثر ہونے کے بعد اب معمول کا حکومتی کام کاج بحال ہو جائے گا. بنگلہ دیش میں جرائم سے متعلق بین الاقوامی ٹرائبونل نے آج اعلان کیا ہے کہ وہ معزول وزیر اعظم شیخ حسینہ اور ان کے چوٹی کے 2 سابق معاونوں کے خلاف انسانیت کے خلاف جرائم کے معاملے میں فیصلے پر یعنی 17 نومبر کو سنائے گا. جسٹس محمد غلام مرتضی مجومدار کی سربراہی والے 3 رکنی ٹرائبونل 1 کی عدالتی کمیٹی نے یہ تاریخ مقرر کی ہے. جسٹس محمد شفیع العالم محمود اور جسٹس محیط الحق انعام چودھری عدالتی کمیٹی کے دیگر ارکان ہیں. ٹرائبونل نے کہا ہے کہ فیصلہ گزشتہ برس جولائی میں بڑے پیمانے پر عوامی احتجاج کے دوران کیے گئے مبینہ جرائم سے متعلق ہے جس کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر تشدد ہوا اور سیاسی بے چینی پیدا ہوئی اور آخر کار اگست میں عوامی لیگ سرکار کا خاتمہ ہو گیا. مردوں کی کرکٹ میں انڈیا اے اور جنوبی افریقہ اے کے درمیان 3 ایک روزہ بین الاقوامی میچوں کی سیریز کا پہلا میچ گجرات کے راجکوٹ میں جاری ہے. آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر. بہار اسمبلی انتخابات کے ووٹوں کی گنتی کل صبح 8 بجے شروع ہوگی. اس دوران کئی امیدواروں کی سیاسی قسمت کا فیصلہ ہوگا. وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ قرض گارنٹی اسکیم سے عالمی مسابقہ آرائی میں اضافہ ہوگا اور کاروبار میں آسانی ہوگی. ساتھ ہی یہ بھارت کو خود کفیل ملک بننے میں بھی مدد کرے گا. صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی جانب سے دستخط کرنے کے بعد امریکی تاریخ کا سب سے بڑا شٹ ڈاؤن ختم ہو گیا ہے. بے دخل کی گئی وزیر اعظم شیخ حسینہ کے کیس کے فیصلے کی تاریخ کے اعلان کے بعد ملک میں بڑھتے سیاسی تناؤ کے دوران بنگلہ دیش ہائی الرٹ پر ہے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.